गुड इवनिंग एंड वेलकम टू टुनाइट विद फरिया। आज बात होगी पंजाब हुकूमत और पंजाब की गवर्नेंस की। लेट्स टेक अ लुक एट द हेडलाइंस टुनाइट। 9 साल में पंजाब को बदलने के वादे तो बहुत हुए, मगर बदला सिर्फ लाहौर। पंजाब के तरक्याती बजट का बड़ा हिस्सा सिर्फ लाहौर पर खर्च हो रहा है, ऑपोजिशन का इल्जाम। पंजाब हुकूमत की तवज्जो सेहत और तालीम के शोबों पर क्यों नहीं? पंजाब हुकूमत के गुड गवर्नेंस के दावे पूरे क्यों ना हो सके? पूछेंगे तर्जुमान पंजाब हुकूमत मलिक अहमद खान से और तहरीक इंसाफ के रहनुमा फैयाजुल हसन चौहान से। गुड इवनिंग एंड वेरी वार्म वेलकम टू द शो। पंजाब हुकूमत ने इलेक्शन के दौरान अवाम से कई वादे किए थे। उनमें से एक वादा ये भी था कि हम बदलेंगे पंजाब, मगर गुज़िश्ता 4 साल में पंजाब कितना बदला, इस पर आज हम सवाल उठाएंगे। ये हमें नजर आया कि लाहौर बड़ी हद तक बदल गया। एक तरफ लाहौर है तो दूसरी तरफ सारा का सारा पंजाब है। जो अपोजिशन का एतराज़ है वो ये कि तालीम, सेहत, ट्रांसपोर्ट और मुख्तलिफ शोबों में आपको लाहौर तरक्की करता हुआ नजर आ रहा है, जबकि बाकी शहर कस्बे बहुत पीछे रह चुके हैं। पूरे लाहौर का बजट एक तरफ, जबकि बाकी 35 अजला का बजट एक तरफ है। सवाल ये है कि सिर्फ लाहौर पे ही ये करम फरमाई क्यों? यही सवाल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन ने भी उठाया। लेट्स लिसन टू हिम। 57% पंजाब का जो डेवलपमेंट बजट है वो लाहौर पे खर्च हो रहा है। सारे पंजाब का डेवलपमेंट बजट 12 करोड़ पंजाब के रहने वाले लोगों का जो बजट 57% लाहौर पे खर्च होता है। मुझे पंजाब के लोगों के ऊपर अफसोस है। मुझे खास तौर पे जनूबी पंजाब के लोग जो पीछे रह गए हैं, आपके लिए तो खास मसले मसाइल है। आपका तो वैसे ही जो हक है वो आपको मिलता नहीं। आपसे कुछ अर्सा पहले हमने एक प्रोग्राम इसी हवाले से किया था। हमारे साथ तर्जुमान पंजाब हुकूमत मौजूद थे और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लीडर भी मौजूद थे। दोनों हजरात ने वादा किया था कि एक प्रोग्राम का एक और मौका दें तो हम डिटेल में इस पर बात करेंगे। ख़ास तौर पे पंजाब हुकूमत के तर्जुमान ने हमसे यही कहा था कि जब वो दोबारा आएंगे तो डिटेल में बताएंगे कि ये इल्ज़ामात बिल्कुल गलत हैं। आज वो हमारे साथ मौजूद हैं। वेरी वार्म वेलकम टू हिम। और हमारे मलिक अहमद खान साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर बीइंग ऑन द प्रोग्राम। और हमारे साथ मौजूद हैं फयाजुल हसन चौहान साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाएं। आई स्टार्ट विद यू चौहान साहब। ये तो बात की बात है कि वो बजट कैसे खर्च हो रहा है या उसमें कितनी डिस्क्रिपेंसीज हैं, उसके अंदर कितने मसाइल हैं, ये फ़र्क क्यों हो लाहौर के बजट में और बाकी शहरों में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें फरिया, सबसे पहले तो लास्ट प्रोग्राम के अंदर जो चैलेंज हुआ था कि गुड गवर्नेंस जो पंजाब की पिछले 8 सालों में अरबों खरबों पे मेरे और आपके टैक्सों का पैसा लगाकर लोगों के सामने ये शो किया जाता है कि खादम आला बहुत बड़े सुपरमैन और टार्जन और रुस्तम खान और $6 मिलियन मैन है और उनसे बेहतर कोई जो है वो खादम आला और एडमिनिस्ट्रेटर कोई नहीं है। आज मैं आपके प्रोग्राम की वसाहत से ये साबित करूँगा कि पाकिस्तान में दुनिया के अंदर सबसे करप्ट नाअहल अगर कोई हुकूमत है तो वो पिछले 8 साल से पंजाब की हुकूमत है। मैं आपके सामने इब्तिदा यहां से करूंगा कि 2008 में चौधरी परवेज लाई साहब 100 अरब से जायद का सरप्लस और मुनाफे में पंजाब दे के गए थे इन जनाब शहबाज शरीफ साहब को, लेकिन आज वही पंजाब 625 अरब रुपए का मकरूज है। ये ऑन रिकॉर्ड बात कर रहा हूं, इनके अपने जनाब स्टैटिस्टिक जो है उसकी रोशनी में। और दरमियान में तकरीबन 600 से जायद अरब रुपए के 2 दफा जो कर्जे हैं वो स्टेट बैंक से रीशेड्यूल किए गए हैं। दूसरी चीज, एक पूरी लिस्ट है इनकी करप्शन की, इनकी नाअहली की, जो मैं वन बाय वन आपके सामने जो ना मुख्तसर रखूंगा। इन्होंने 2008 में आते ही फूड स्टैम्प प्रोग्राम शुरू किया, अरबों रुपए उसके अंदर झोंके। सिर्फ 4 महीने बाद जब वो सारे नाली के जना खुर्द बुर्द हो गए, उसको फूड स्टैम्प प्रोग्राम को बंद कर दिया कि ये फ्लॉप प्रोग्राम है। दूसरा इन्होंने शुरू किया सस्ती रोटी स्कीम, 2008 और 9 में शुरू की। इस स्कीम के अंदर इन्होंने 10 अरब रुपए से जायद का नुकसान करने के बाद कमर्शियल बैंकों से कर्जा लेके पंजाब हुकूमत को बर्डन डाल के इन्होंने अगले साल इसको 1.5 साल चलाने के बाद इसको भी बंद कर दिया। और इस स्कीम की वजह से
पहली दफा पंजाब की हुकूमत इंतहाई फाइनेंशियल क्राइसिस के अंदर आई कि स्टेट बैंक को बीच में कूदना पड़ा और स्टेट बैंक ने इनको जनाब फिर हेल्प की अरबों रुपए के कर्जा देकर। उसके बाद दानिश स्कूल, जिसका बड़ा ढिंडोरा पीटा गया कि बड़ा जबरदस्त जनाब प्रोजेक्ट, 16 स्कूल बनाने के लिए 20 अरब रुपए रखे। और आपकी इतला के लिए अर्ज है, पूरे पंजाब के प्राइमरी, मिडल, सेकेंडरी कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज के लिए सिर्फ 31 अरब रुपए, और दूसरी तरफ इन 16 दानिश स्कूलों के लिए इन्होंने 20 अरब रुपए रखे और हासिल वसूल कुछ भी नहीं। और इन्हीं आपकी जितनी मालियत के इन्होंने दानिश स्कूल के ऊपर पैसा लगाया, आपके पंजाब के एक जिले के तमाम स्कूल और कॉलेजेस को एचईएसएन के बराबर जो है वो सहूलियात दी जा सकती हैं। पंजाब के अंदर 600 से ज्यादा प्राइमरी स्कूलों को आपका जनाब मिडिल का दर्जा दिया जा सकता है, 500 से ज्यादा मिडिल स्कूलों को हाई का दर्जा दिया जा सकता है। फिर उसके काफी पुराने इल्जामात भी हैं, क्योंकि इस पे कई दफा लग चुके हैं। मैं आपको बताता हूं उसके अंदर बाकी चीजें मैं आपको सामने लाता हूं। लेटेस्ट आप देख लें, लैपटॉप स्कीम है जी। लैपटॉप स्कीम के अंदर इन्होंने यूथ डेवलपमेंट प्रोग्राम के जनाब कंटेक्स्ट में इन्होंने 1,10,000 लैपटॉप मार्केट में 1.25 अरब रुपए की मालियत से जायद के खरीदे। किस तरह? डेल कंपनी के जी इंस्पायरन वर्जन के 4050 मॉडल के इन्होंने 2 GB रैम और आपकी 320 GB हार्ड डिस्क के लैपटॉप मार्केट में 25,000 रुपए का थोक के हिसाब से मिलता है। ठीक सर, आपकी हुकूमत ने, पंजाब हुकूमत ने 37,800 रुपए की जो मालियत प्रोग्राम है, तो हम इसको ब्रेक डाउन कर लेते हैं ताकि जवाब देने में आसानी हो। मलिक अहमद खान साहब, ये जो सवाल जो उठाए हैं चौहान साहब पे, इस पे और क्योंकि स्पेसिफिक हैं ज़रूर आए, लेकिन पहले से ये बता दें कि जो बजट में डिस्क्रिपेंसी है लाहौर और बाकी शहरों में, उसकी क्या वजह क्या है? अच्छा देखें, ये जो कुछ टीवी चैनल्स पे रिपोर्ट चली है, इसका हकीकत से कोई ताल्लुक़ नहीं है। मैं आपके क्वेश्चन को पहले एड्रेस करते हुए फिर ज़रा चौहान साहब की तरफ आता हूँ। देखिए, जो बजट की डिटेल ये दे रहे हैं कि ये कोई 400 अरब के करीब पैसे लाहौर के अंदर लगाए जा रहे हैं, ये बात गलत है। जो पंजाब की डिटेल है बजट की, उसमें 34% ऑफ द बजट वो साउथ पंजाब के अंदर है। और उसका जो ब्रेकडाउन है वो ऐसे है कि लाहौर के अंदर जो मेजर चंक लाहौर की डेवलपमेंट में कंसिडर किया जा रहा है, वो कंसिडर किया जा रहा है ऑरेंज लाइन वाला। अब ऑरेंज लाइन जो है वो एक कमर्शियल एग्रीमेंट है, और वो एग्रीमेंट इज बिटवीन एग्जिम बैंक एंड द गवर्नमेंट ऑफ पंजाब। अब उसको सीपैक की बैकिंग हासिल है। वो किस लिए हासिल है कि उसके अंदर बहुत सारी छूट ऐसी थी। फाइनेंशियल बैकिंग हासिल नहीं है सीपैक में अभी तक। इसको द लास्ट आई चेक्ड सीपैक से फाइनेंशियल बैकिंग नहीं है। फ्रिया, मुझे आप मुझे थोड़ी सी इजाजत दें। जब ये लास्ट मीटिंग हुई है चाइना के अंदर, जी सर, उस मीटिंग में हमारे चीफ मिनिस्टर सिंध भी थे, चीफ मिनिस्टर बलोचिस्तान भी थे, पंजाब के रेप भी थे, हमारे मिनिस्टर प्लानिंग भी थे वहाँ पे। उस मीटिंग के अंदर 2 मंसूबों को सीपैक के अंदर शामिल कर लिया गया। एक मंसूबा जो है वो कराची का रेलवे सर्कुलर रेलवे का मंसूबा है, और एक जो है हमारा ऑरेंज लाइन लाहौर का मंसूबा। चाइना इसके पैसे देगा? डज इट मीन कि चाइना इसके पैसे देगा? आम अल्फाज में, इट डज नॉट एक्चुअली मीन्स दैट कि चाइना, मुझे आम अल्फाज में इसका मतलब ये है कि जब ये सीपैक की बैकिंग के साथ मंसूबा होगा तो इसको वो प्रिविलेजेस हासिल होंगे जो सीपैक के बाकी मंसूबों को हासिल हैं। उसके अंदर बहुत सारी ऐसी डिटेल्स हैं जो कॉन्ट्रैक्ट डिटेल्स हैं, जिनके अंदर मशीनरी की मूवमेंट के ऊपर कुछ रिबेट्स इन्वॉल्व हैं, वो गवर्नमेंट के एक्सचेकर पर बोझ नहीं बनेंगे। वही है जो पंजाब का है। ये तो सही है ना सर? एम आई करेक्ट कि पैसा पंजाब का ही होगा जो ऑरेंज लाइन के ऊपर लगेगा? ये लग रहा है। नहीं, मैं आपसे ये कहना चाह रहा हूं, सवाल सर यस और नो करें। डिस्क्रिपेंसी की बात करें, आप खुद कह रहे हैं 34% बजट आपका लाहौर में जा रहा है, क्या बाकी शहर ये सवाल नहीं पूछेंगे कि ऐसा क्यों हो रहा है? नहीं, मैंने ये, आप देखें, आपने जितना मौका फयाजुल हसन चौहान साहब को दिया है, मुझे उसका आधा भी दे दें तो मैं एक्सप्लेन कर दूं विदाउट इंटरप्शन। आपकी खातिर हमने अभी मेरी रिक्वेस्ट है, लेट शुरू किया एग्जैक्टली इसी वजह से कि आपको पूरा मौका देना। आई एम रियली सॉरी फॉर दैट। मैं किसी बड़ी मेस में फंस गया था, मुझे आने में देर हुई, मैं माजरत हुआ हूँ। लेकिन मेरी गुजारिश ये है कि सीपैक के मंसूबे की जो डिटेल्स हैं
وہ آپ کو سامنے میں پیش کرنے کی کوشش کر رہا تھا, آپ نے مجھے پھر انٹرپٹ کر دیا. بیکاز سر سی پیک آئی انڈرسٹینڈ, میں نے سی پیک پہ بہت شوز بھی کیے ہیں. ہمارا سوال سی پیک پہ نہیں ہے, بڑا خوبصورت منصوبہ ہے, پاکستان سے اس کا بڑا فائدہ ہونے والا ہے, اس پہ سوال ہی نہیں ہے. سوال ہمارا سادہ سا ہے کہ 34% بجٹ جو آپ نے ابھی مجھے کہا ہے کیوں لاہور کے پاس ہے, ریزن آپ اس کا مجھ سے جواب تو لے لیں نا, آپ اس کا مجھ سے جواب تو لے لیں. ٹھیک, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ ایک کمرشل کانٹریکٹ ہے بٹوین ایگزم بینک اینڈ پنجاب گورنمنٹ. ٹھیک, یہ کمرشل کانٹریکٹ ہے. اب جب بینک پیسے دیتا ہے تو وہ سیکیور کر کے دیتا ہے. بینک نے اس منصوبے کی وائبلٹی دیکھی, بینک نے یہ دیکھا کہ یہ پیسے اپنے کمرشل ٹیرفز کے ذریعے واپس لے لے گا. بینک نے اس منصوبے کو سیکیور سمجھ کے اس کو الاؤ کیا کہ آپ لے جائیں اور اتنے سال کے اندر یہ پیسے مجھے واپس کر دیں. یہ جتنی پولیٹیکل سٹیٹمنٹس ہیں, اور موسٹلی پی ٹی آئی کے سٹالورٹس وہ سٹیٹمنٹس دیتے ہیں, وہ بغیر حقائق کے دیتے ہیں. ان کو پتہ ہی نہیں ہے اس لون کی کانٹریکٹ کی ٹرم کتنی ہے, یہ ہم نے ان کو سٹیپولیٹ کیا, بتایا کہ اس کی واپسی کا طریقہ کار کیسے ہے, یہ بھی ہم نے بتایا. اورنج لائن اپنے سورس آف انکم سے کتنے پیسے واپس کرے گی, یہ ڈیٹیل بھی ہم نے دی. ہم نے ان کو یہ بھی بتانے کی کوشش کی, اسمبلی کے فلور پہ بتانے کی کوشش کی, یہ لوگ واک آؤٹ کر کے چلے گئے. جب بیٹھیں گے نہیں, سنیں گے نہیں. اور آپ کو یہ بات بھی ذہن میں رکھنی چاہیے کہ جتنے بڑے منصوبے ہوتے ہیں, یہ صرف پاکستان یا لاہور کی بات نہیں ہے, ان سب منصوبوں پہ پوری دنیا میں کنٹروورسیز رائز کرتی ہیں, نئے ایئرپورٹس بننے پہ کنٹروورسیز رائز کرتی ہیں. لیکن کین اینی بڈی ڈینائی دس فیکٹ کہ یہ جو اورنج لائن ہے, وداؤٹ دس کیا ہمارے پاس ٹریفک کا لاہور کے اندر میس ٹرانسپورٹیشن کا کوئی اور میکنزم اویلیبل ہو سکتا ہے؟ ہاؤ کین وی ہیلپ پیپل, کیسے ان کو ہم گنجائش دیں گے؟ اور پھر چوہان صاحب جس ریٹورک پر بیٹھے ہوئے ہیں, یہ بیوٹیفل پروجیکٹ اگین سر, میٹرو از اے بیوٹیفل پروجیکٹ, لیکن ہم بات کر رہے ہیں کہ آپ ہارمنی لائیں صوبوں میں, پورے صوبے میں, ہر شہر میں. یہ تو نہیں ہو سکتا کہ ایک صوبے کے ایک شہر کو ہم کہیں کہ ہم نے پیرس بنانا ہے, باقی میں پانی کا نظام ہی نہ ہو, باقی میں نکاسی کا نظام ہی نہ ہو. یہ ایک صوبہ ہے سر, اس میں آپ نے برابری سے ہر پیسہ, ہر منصوبہ بنانا ہے. میں نے جواب پوچھ رہی ہوں کہ کیوں, وائی لاہور از سو امپورٹنٹ. اچھا, میں نے اپنا آرگومنٹ شروع کرنے سے پہلے آپ کو یہ بتایا کہ پنجاب کی بجٹ ڈسپرسمنٹ فارمولا بیسڈ ہے. پنجاب میں جب ہم پیسے ڈسپرس کرتے ہیں تو ہم اس بنیاد پہ کرتے ہیں پاپولیشن کی بیسس پہ, ٹریڈیشنلی اور ہسٹوریکلی پاپولیشن کی بیسس پہ ہوتا تھا. اب جنوبی پنجاب کی جو پاپولیشن ہے وہ پنجاب کا 31% حصہ ہے. 31% پنجاب کی آبادی صدرن پنجاب میں رہتی ہے. پنجاب گورنمنٹ نے فار دا فرسٹ ٹائم ان دا ہسٹری اس کو 34% پہ انکریز کر دیا. 3% تو پاپولیشن کے فارمولے سے ویسے ہی بڑھا دیا. اور اب جب لوکل گورنمنٹ کا ہم نے سسٹم دیا تو اس لوکل گورنمنٹ کے سسٹم میں ہم نے 3 نئے فیکٹرز ایڈ کر دیے. ایک فیکٹر ہم نے کیا نیڈ بیس, دوسرا فیکٹر کیا انڈر ڈیولپمنٹ, اور تیسرا فیکٹر ہم نے یہ کیا کہ جن جگہوں پر پہلے 2 ایریاز میں اسپیسیفکلی ہیلتھ اینڈ ایجوکیشن, ان کو ہم نے ایز اے اسپیشل فیکٹر کنسیڈر کیا کہ پنجاب کی انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ کو تو ساؤتھ ایشین ریجن کے اندر کنسیڈر کیا جا رہا ہے کہ پنجاب کی انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ از ٹیکنگ اے لیڈ, اور پنجاب سپیڈ کو حوالہ دیا جا رہا ہے. اگر کوئی اگنورنس ہے اس حوالے سے تو میں آپ کو ڈیٹیل دے دیتا ہوں. ابھی جو منصوبے پنجاب صدرن پنجاب میں چل رہے ہیں, وہ جو ان کی, جیسے ملتان کو بگ سٹی بنایا گیا ہے, تو اب ملتان کی جو پاپولیشن ہے اور لاہور کی جو پاپولیشن ہے, ان دونوں کی بنیاد پر اگر ہم ایکویشن دیں تو ملتان از گیٹنگ دا میکسیمم شیئر, زیادہ پیسے لے رہے ہیں, اور لاہور ابھی آلریڈی انڈر اس کے اوپر. ٹھیک سر, آپ کا جواب آ گیا, آپ کا جواب آ گیا. فیاض صاحب کچھ اور سوال کرنا چاہیں؟ ٹرین کے اوپر میں آپ کو کچھ فیکٹس دیتا ہوں جس پہ آپ کو بھی بڑی حیرانگی ہوگی اور میرے بھائی کو بھی بڑی حیرانگی ہوگی. آپ کی اطلاع کے لیے عرض ہے جی کہ یہ 27.1 کلومیٹر کا جو پروجیکٹ ہے نا, جس پہ 36 اسٹیشن ہے اور 2.5 لاکھ لوگوں کو آپ کہتے ہیں کہ مستفید ہوں گے, 15 مارچ 2016 کو سینٹ کی کمیٹی برائے پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ میں چودھری احسن اقبال صاحب نے برملا کہا کہ یہ پروجیکٹ جو ہے نہ وفاقی حکومت کا اس میں کوئی حصہ ہے, نہ یہ سی پیک کا حصہ ہے. 16 مارچ کو پاکستان کے تمام انگلش اور اردو اخبارات کے اندر اس کی کوریج موجود ہے. میں بالکل چیلنج کے ساتھ یہ بات کر رہا ہوں. اس میں انہوں نے کہا کہ یہ نہ وفاقی حکومت اور نہ آپ کا سی پیک. کہانی کیا نکلی؟ فیاض یہ بات تو مانتے ہیں, پوری بات سن لو. حقیقت یہ ہے $500 ملین کا یہ پروجیکٹ ہے. $300 ملین گورنمنٹ آف پاکستان دے رہی ہے. $200 ملین چین کا قرضہ ہے سی پیک کے کھاتے میں. اور آپ کو پتا ہے اس کے اندر آپ کا انٹرسٹ ریٹ کیا ہے؟ 11% انٹرسٹ ریٹ ہے.
اور جس کمپنی کو یہ پروجیکٹ ملا ہے انتہائی بیڈ ریپوٹیشن کی کمپنی. دوسری طرف کمپیریزن آپ کے سامنے رکھ دوں, آپ کا چودھری پرویز لائی صاحب نے لاہور کے اندر زیر زمین جو ٹرین کا پروجیکٹ شروع کیا تھا, وہ یہ 153 ارب روپے بنتے ہیں پاکستان کی قرضے کے, وہ صرف اور صرف 25 ارب روپے کا پروجیکٹ تھا اور 0.25 انٹرسٹ ریٹ کے اوپر تھا. جناب یہ تو گڈ گورننس ہے ان کی. اور پھر جھوٹ, ایک سال پوری قوم کے ساتھ جھوٹ بولا گیا, اس کو سکریپ کر دیا گیا. سر کیوں سکریپ کیا تھا آپ نے اس کو؟ اب فیاض الحسن, اب میری بات سنو, دیکھو میری بات سنو. سر اگر اجازت ہے ہم ایک وقفہ لے لیتے ہیں, آپ اسی کا جواب دیں. آپ دو ہی مہمان ہیں, لیٹس ٹیک اے بریک. آپ کے پاس ہی آئیں گے سر آفٹر بریک. کیپ واچنگ ٹونائٹ فیئر. اینڈ ویلکم بیک. یس سر, آپ جواب دے رہے تھے فیاض الحسن چوہان صاحب کے سوال کا. احسن اقبال صاحب نے جب یہ بات کہہ دی تو آپ کس بیس پہ کہہ رہے ہیں؟ اچھا مجھے اجازت دیں, میں آپ کو تھوڑی سی فیاض میں ایک بات ایکسپلین کر دوں. آپ یو نو دیٹ دس, یہ جو اورنج لائن منصوبہ ہے یہ ہائی کورٹ میں بھی انڈر کویسچن آیا اور سپریم کورٹ میں بھی گیا. ابھی جو فگرز آپ دے رہے ہیں اس کی لاگت کے حوالے سے, تو یہ میں آپ کو اس بات پہ ایشور کرتا ہوں, گارنٹی دیتا ہوں کہ اس کی ٹوٹل کاسٹ 167 ارب سے زیادہ نہیں ہے. اور اگر اس کی کنٹیجنسیز بھی ساتھ ڈال لی جائیں جو کہ 20% ہوتی ہیں, تو اس کی میکسیمم ایسکلیشن 201 ارب روپے تک جاتی ہے. اور یہ جو 201 ارب روپیہ ہے یہ کمرشل لون ہے, کمرشل لون. اور اس کی جو ریٹ آف ریٹرن ہے وہ ریٹ آف ریٹرن بہت کم ہے, آپ کی سوچ سے بھی کم ہے. اب میں تھوڑا سا پابند ہوں اس کانٹریکٹ کی بائنڈنگ کی وجہ سے, جو میں نے سپریم کورٹ میں. اب میری گزارش سن لیں فیاض, میں آپ کی بات سنتا رہا ہوں, ڈیٹیل سنتا رہا ہوں, پلیز آپ کائنڈلی مجھے ہیئر می آؤٹ. بتا نہیں سکیں گے کہ انٹرسٹ کیا ہے؟ 11% اور ریکٹ کہہ رہا ہوں. نہیں میری بات سنیں نا, اس کی دیکھیں مجھے موقع فریہ دینا. میں اس لیے کیونکہ دیکھیں یہ کانٹریکٹ بٹوین دا گورنمنٹ آف پنجاب اور ایگزم بینک ہے, اور اس کی ایک ایکسکلوژن کلاز ہے. پاکستان کے عوام کی گورنمنٹ ہے, پاکستان کے عوام کا حق ہے کہ وہ جانے کہ ان کے بہاف پہ کیا آپ نے کانٹریکٹ کیا ہے. اینڈ سر اگین یہی سوال, ایک سادہ سا سوال ہے سر, آپ ضرور اپنا جواب جاری رکھیں کہ میں آپ کو اس کی تھوڑی سی 3 دن پہلے سر 3 ماہ کا ایک بچہ ایک ہسپتال میں مر گیا. اس سے پہلے ہم 12 ایسی باتیں سنتے ہیں. ہم صرف پرائیورٹی کی بات کریں. اورنج لائن کیا, ابھی آپ مجھے اورنج لائن سے اسٹیٹ ہاسپٹل مت لے کر جائیں, جہاز چلا دیں, ہیلی کاپٹر چلا دیں, لیکن کیا مجھے ایک پوائنٹ ونڈیکیٹ کرنے دیں فریحہ, ہر جگہ پہ بٹ رہا ہے. سوال یہ ہے نہیں دیکھیں, لیٹ می سے واٹ آئی ایم ٹرائنگ ٹو سے. آپ میری بات سن نہیں رہی ہیں, آپ نے ایک نقطہ اٹھایا ہے, میں اس پر آپ کو وضاحت دے رہا ہوں. میں نے آپ سے یہ کہا کہ یہ کوئی اچنبے کی بات نہیں ہے. جو کانٹریکٹس ہوتے ہیں, کمرشل کانٹریکٹس ہوتے ہیں, اس کے اندر یہ کلوزز ایڈ کر دی جاتی ہیں کہ ریٹ آف انٹرسٹس کو آپ پبلک نہیں کرتے. لیکن یہ آپ اشور کریں, اس بات کو دھیان میں رکھیں کہ یہ کیس ہائی کورٹ کے اندر گیا, اس کے اندر ہم نے ڈیٹیلز پرووائڈ کی. یہ سپریم کورٹ کے اندر گیا, ہم نے ڈیٹیلز پرووائڈ کی, اور یہ پوری کمپیٹیٹیو ریٹس کے ساتھ لوور انٹرسٹ ریٹ پہ لیا گیا لون ہے, اور جس کو وائبل اس بینک نے کنسیڈر کیا کہ اس کی واپسی اتنے عرصے میں ہوگی, اور اس کی 201 ارب سے اوپر لاگت نہیں ہے. اب آ جائیں ہاسپٹلز کی طرف. اب آپ یہ دیکھیں کہ اس وقت کیا لاہور کے عوام یہ چاہتے ہیں کہ قرضہ لے کے ہم ان کی ٹرین بنائیں؟ نہیں دیکھیں فریحہ, آپ بات سنیں, آپ اس پر تو بحث کر سکتی ہیں, چوہان صاحب بھی کر سکتے ہیں اور رائٹلی کر سکتے ہیں, یہ آپ کا نقطہ نظر ہوگا. لیکن ہم نے یہ دیکھا ہے کہ پوری دنیا میں جہاں پر میس ٹرانسپورٹیشن کو جب تک آپ نے اس کا بیلنس شفٹ نہیں کیا ٹورڈز گڈ پبلک ٹرانسپورٹ, ان شہروں کے اندر اب اس کے کئی فیکٹرز ہیں ترقی کے. If I save time, this is development. If I save money, this is development. اگر میں لوگوں کا وقت اور پیسہ دونوں بچا رہا ہوں, اور وہ کتنا بچتا ہے 20 سال کے اندر, اس کے اوپر ایک باقاعدہ سٹڈی کنڈکٹ کی ہے, انٹرنیشنل کنسلٹنٹس نے سٹڈی کنڈکٹ کر کے دی ہے کہ جسٹ بائی اریکٹنگ میٹرو اینڈ اورنج لائن, ان دو کو کھڑا کرنے کی بنیاد پر ہم اس میں سے جو بینیفٹس حاصل کریں گے وہ دونوں صورتوں میں. آپ نے دیکھا روز میس ہوتا ہے ٹریفک کا, اگر آپ اسی طریقے سے اس کو چلنے دیں اور آپ شفٹ نہ کریں ٹو گڈ پبلک ٹرانسپورٹ, تو کیسے معاملہ چلتا رہے گا. اور پھر ہاسپٹلز پہ آگئی. جی سر, ہاسپٹل پہ آتے ہیں, پہلے آپ سن تو لیں کہ کیا اس کے اوپر سوال کیا ہے. میں اس پہ ایڈ کروں گا. پوری پنجاب کی عوام اور پاکستان کی عوام پچھلے کئی ماہ میں وہ اشتہارات دیکھ چکی ہے پنجاب حکومت کے فرنٹ پیج پہ تمام قومی اخبارات میں, کروڑوں اربوں روپے کے. آپ کے خادم اعلیٰ کی حسین و جمیل تصویر بھی لگی ہے,
111-222 का महकमा चलाने के लिए मुखय्यर हजरात ज़कात और खैरात दें, पहली चीज। दूसरी चीज, पूरी पंजाब की आवाम, यार फयाज, एक मिनट नहीं, मलिक साहब बीच में नहीं बोलना, मलिक साहब बीच में नहीं बोलना। पूरी पंजाब की आवाम पिछले कई दिनों से इश्तिहारात देख रही है कि आपके खादिम आला साहब की तस्वीर के साथ इश्तिहार आ रहा है कि पंजाब के अस्पताल उनको कॉन्ट्रैक्ट पे दिया जा रहा है, क्योंकि वो चला नहीं पा रहे। आप जनाबे वाला, आप हेल्थ के पैसे, तालीम के पैसे ऑरेंज ट्रेन पे लगाएं। इकोनॉमिक्स एक छोटा सा, मलिक अहमद साहब, एक टॉपिक है कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस। उस कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस डेवलपमेंट इकोनॉमिक्स में ये पढ़ाया जाता है। वो ये है कि आप कोई प्रोजेक्ट भी शुरू करते हैं ना, मेगा प्रोजेक्ट, तो उसका कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस पहले करते हैं, उसमें से फिर कॉस्ट बेनिफिट रेशो आती है। अगर वो रेशो प्लस हो तो उसको शुरू किया जाता है। अस्पतालों का आलम यह है कि जनाह अस्पताल के बाद 91 में बना था लाहौर में, लाहौर शहर में अभी तक कोई नया सरकारी अस्पताल नहीं बना। वहां पे लोग जो है वो ठंडे फर्श पे जो है ना, औरतें जो है वो मर जाती हैं। कल मैंने यहां पे एक प्रोग्राम किया इसी आपके अब तक टीवी में, सिफरान खान का बच्चा था 1 हफ्ते का, गंगाराम अस्पताल के अंदर, उस बेचारे का हाथ जला दिया और हाथ जला के एक हफ्ते के बच्चे का जो हाथ काट दिया। फिर रहीम यार खान के अंदर मैंने अपनी आंखों से देखा कि एक जदीद एम्बुलेंस जनाब डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल से जा रही है। वो जदीद कौन सी एम्बुलेंस थी? एक गधा गाड़ी के ऊपर एक जनाब बांस लगाकर उसके ऊपर जनाब आपकी ड्रिप लगी हुई थी और एक 80 साल के बुजुर्ग को ऑपरेशन के लिए ऑपरेशन थिएटर की तरफ ले जाया जा रहा था। यह है आपकी हेल्थ के हवाले से गुड गवर्नेंस। और 2 चीजें अपने ज़हन में रख लें मलिक साहब, आपका टोबा टैक्स, एक मिनट में अपनी बात खत्म करूंगा, सुनो, 1 मिनट में अपनी बात खत्म करूंगा। टोबा टैक्स सिंह के अंदर ये जो अभी क्रिश्चियन, अच्छा अब देखें ना फयाज, बात सुनना फयाज, 1 सेकंड यार, फयाज होल्ड ऑन, मेरी बात कंप्लीट हो, फयाज 1 सेकंड, फयाज 1 सेकंड, मेरी बात सुन, मेरी बात कंप्लीट हो। अब आपने, आपके टोबा टैक्स के अंदर 60 लोग क्यों मारे गए? जहरीली शराब की वजह से नहीं। जब उनको डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल में ले जाया गया, वहां पे सहूलियात ही नहीं थी। लिया के अंदर जहरीली मिठाई से आज से आपके 3 महीने पहले 70 लोग मारे गए। क्यों मारे गए? लोगों को ले जाया गया, आपका मैदा साफ करने का नाम, एक मुझे भी ऐड करने दे। मुल्तान में 3 महीने के बच्चे को खून उसका बाप लेकर आया और किसी और को बेच दिया और बच्चा मर गया उसका सर, और आप एक्शन भी कोई नहीं लेते। किसी और सूबे के खिलाफ करें तो एक्शन हो जाता है, कोई एक्शन नहीं होता। जी अब मुझे इजाजत दें कि मैं आप दोनों के सवालात के जवाब, फयाज बड़ा जज्बाती होकर बात कर रहे हैं, हालांकि द फयाज आई नो वो तो बड़ी सुलझी बात करते हैं, और आप मेरी बात पूरी सुन लें जरा ध्यान से, दोनों सुन लें। देखिए, अच्छा फयाज सुन ना, ठहरा मेरी बात सुन। देख, अब जब फ्लो में आप बात कर रहे होते हो जज्बाती हो जाते हो। मैंने तो आपको सिंपल फिगर्स दिए हैं। देखिए, मैं आई एम ऑन द साइड ऑफ गवर्नेंस, मैं आपको वो बताने की कोशिश कर रहा हूँ जो रियल फैक्ट्स हैं। आपने जो बात बार बार की है कि एजुकेशन और हेल्थ के पैसे ऑरेंज लाइन पर लगाए जा रहे हैं, ये मिस नॉर्म है, ये गलत है। इसको आप एक साइड पे कर दें, और इसकी मैं आपको डिटेल दे सकता हूं। उसके लिए यू नीड अ क्लियर ऑडियंस जिस पर आपको मैं बता सकता हूं कि जो हेल्थ और एजुकेशन के पैसे हैं, आप इस बात को समझें कि पंजाब का जो टोटल बजट है उसका 14% जो है वो 207 अरब रुपए बनता है। ये केपी से ज्यादा है, केपी अंडर 9% है। ये सिंध से ज्यादा है, सिंध का 8% है। ये बलोचिस्तान से ज्यादा है जो कि 7% है। ठीक, एक सेकेंड सुन लें अब प्लीज, नो इंटरप्शंस। अब ये मैंने जो आपको कंपैरेटिव दिया है, तो केपी में तो खैबर पख्तूनख्वा के अंदर तो पीटीआई की गवर्नमेंट है। अब मैं तो पंजाब के बजट का 14% फिर भी हॉस्पिटल्स को दे रहा हूं। वहां पर तो 14% नहीं है, 11% है, 3% कम है। और जो पंजाब के टोटल बजट का 207 अरब रुपया है वो हॉस्पिटल्स पे सर्फ हो रहा है। अभी मसला क्या है? मसला ये है कि आप इस बात को समझने की कोशिश करें कि एक, मैं इस रियलिटी को एडमिट करता हूं, बीइंग द स्पोक्स पर्सन ऑफ द गवर्नमेंट ऑफ पंजाब, एडमिट करता हूं कि हेल्थ में चीजें अप टू द मार्क नहीं है। अब उसमें एक ऑड केस को उठाकर पूरे हेल्थ सिस्टम को अंडर क्वेश्चन लाना ये भी ज्यादती है। अभी देखिए जो रिलीफ हॉस्पिटल्स में, एक सेकंड फ्रीहा प्लीज बी फेयर ऑन दिस। नो अलाउ मी, मुझे उसी रिटोरिक में कम ऑन फ्रीहा, क्या ये देखे आप, मुझे उसी रिटोरिक में, जिस रिटोरिक में फयाज बोल रहे हैं आप भी आती जा रही हैं। मुझे जवाब देने की इजाजत दें। मैं आपको बता रहा हूं कि आउट ऑफ 174 कंटेंडेड पीपल, ऑफेंस इज नॉट द बेस्ट डिफेंस है। आपको पूरा मौका दे रहे हैं, आप सवाल कर रहे हैं। अच्छा, आप मुझ पे अटैक कर लें, लेकिन असल सवाल तो ये है कि आप उसको डायल्यूट नहीं कर सकते। आप ये नहीं कह सकते एक वाकया है आप ये, क्योंकि मैं आपको 100 और बता दूंगी। यहाँ पर लिस्ट है हमारे पास, हमने फेसबुक पे बाकायदा सर्वे किया है। I've got a whole list of
incidents like that. ملک So صاحب اس آپ کو کو بڑی dilute خبر مت دوں۔ کریں سر، میری بات بڑی سنیں، ریکویسٹ ہے آپ سے۔ دیکھیں فریہ، دیکھیں بات سنیں، دیکھیں اچھا مجھے اجازت دیں، اتنی بات کرنے کی تو اجازت دیں کہ ایک تو مجھے کمپیریٹیو ڈس ایڈوانٹیج ہے، میں آپ کے اسٹوڈیوز میں نہیں ہوں، اور دوسرا مجھے آپ کی ہیئرنگ جو پیس ہے اس میں اتنی ایکو ہے کہ میں ہارڈلی آپ کی بات کو سن پا رہا ہوں، کچھ آئیڈیا مجھے ہو رہا ہے جس پہ میں آپ کو جواب دے رہا ہوں، لیکن یہ بات آپ سمجھنے کی کوشش کریں کہ میرے پاس کیا طریقہ کار ہے کہ میں آپ کو یہ بات سمجھانے کی اور کنونس کرنے کی کوشش کروں کہ پنجاب میں جو صحت ہے اس پر کے پی سے زیادہ بجٹ خرچ کیا جا رہا ہے، ہمارا 14% ہے، ان کا 11% ہے، یہ سندھ سے بھی بہتر ہے، بلوچستان سے بھی بہتر ہے، اور میں آپ کو یہ بھی بتا رہا ہوں کہ 207 اچھا میری اب بات سن لینا، 207 ارب روپیہ اس وقت ہیلتھ سسٹم کے اندر انجیکٹ کیا جا چکا ہے، اور اس کو ہم بڑھا کر اگلے سال میں اس کو ہم 19% تک لے کے جا رہے ہیں، اور پنجاب کے جتنے ہاسپٹلز ہیں ان میں سے 40 ہاسپٹلز کو 6 مہینے کے ٹائم لائنز دیے گئے ہیں کہ 6 مہینے کے اندر 30 منٹ ٹیسٹ کا اپروول دیا جائے گا ان کی ایمرجنسیز کو، اور ان کی جب آپ یو انٹر ہاسپٹل، آپ اندر داخل ہوں گی تو انٹرنیشنل سٹینڈرڈز کے مطابق ان ہاسپٹلز کے اندر آپ کے پہلے 30 منٹ کا جو ایکسپیرینس ہوگا اس کو ہم نے بیس لائن بنا دی ہے۔ ہاسپٹل یہ نہیں تھا کہ ایک بریک اٹھاتے اس بریک کو ہم کر کے اریکٹ کر دیتے، جیسے ابھی چوہان صاحب کہہ رہے ہیں جی کہ جناح ہاسپٹل 1991 میں بنا، تو فیاض یار طیب اردوان ہاسپٹل مظفر گڑھ کے اندر بنا ہے، نشتر کی ایکسٹینشن ہوئی ہے، وہاں پر کڈنی پنجاب کے اندر نیا کڈنی سینٹر بن رہا ہے، یہ سارے وہ ہاسپٹلز ہیں جن کا کوئی اور کمپیریزن پورے پاکستان میں کسی اور ہاسپٹل کے اندر نہیں ہوگا، یہ the best hospital medical facilities would be provided here۔ اوکے سر، کیونکہ اب وقت ختم ہو رہا ہے، آپ نے جواب دے دیا، ایک ساتھ الزام بھی لگایا خیبر پختونخوا کی حکومت سے پوچھیں سر، وہاں بھی آپ کو اس سے بہت سارے بچے مل جائیں گے پریشان ہوتے ہوئے۔ مالی سال میں پنجاب حکومت نے ہسپتالوں کا جو ریگولر بجٹ رکھا تھا نا وہ 24 ارب روپے تھا، اور آپ کی آج کی رپورٹ دے رہا ہوں 3.5 ارب روپے ابھی تک سپینڈ ہوا ہے، صرف 7واں مہینہ ختم ہونے والا ہے۔ بھائی جان آپ کی ایک منٹ بیچ میں نہ بولو نا، آپ بیچ میں نہ بولو ملک صاحب، بیچ میں آپ کے پاس اب ہمارا وقت ختم ہو رہا ہے، آپ سلوشن بتا دیں، سجیشن سر بتا دیں۔ سلوشن یہ ہے کہ شہباز شریف صاحب آپ انڈیانا جونس کی ٹوپی چھوڑیں، آپ لانگ بوٹ چھوڑیں، آپ چھتری چھوڑیں، سنجیدہ کہہ رہا ہوں، یہ سنجیدہ ہے۔ آپ کیمرہ مینز کو سامنے لے کے آپ موقع پہ جا کے صرف آپ اپنی تشہیر نہ کریں، آپ اربوں خربوں روپے جناب اپنی تشہیر پہ نہ لگائیں، آپ پریکٹیکلی صحت پہ، تعلیم پہ اور لوگوں کو قانون اور انصاف فراہم کرنے پہ لگائیں۔ اب آپ کے سامنے ایک لیٹسٹ فگر لگ دوں آپ کی پولیس کے حوالے سے، 1,76,000 ٹوٹل پولیس کی نفری ہے پنجاب میں، جس میں سے 46,000 جو ہے وہ وی وی آئی پی کے اوپر لگی ہوئی ہے، اور 6,500 صرف آل شریف کے اوپر جو ہے وہ تعینات ہے۔ یہ تو آپ کے امن و امان کا ہے۔ یہ دس از این امپورٹنٹ پوائنٹ، اس کو ایڈریس کر لیں۔ پولیسنگ کیا واقعی وی آئی پی کے اوپر 6,500 صرف آل شریف پہ ہے، نواز شریف صاحب کے خاندان پہ، اور کیوں؟ میں I can hardly hear you، لیکن میں یہ سمجھ رہا ہوں، ایک سیکنڈ، ایک تو بات کرنے لگتا ہوں تو فیاض سٹارٹس تھوڑی ان کی آواز اونچی ہو جاتی ہے اور وہ ایسے لہجے میں بات کرتے ہیں، سمجھ نہیں آتی، لیکن بات اگر وہ تھوڑی آرام سے کریں، دھیمے لہجے میں کریں تو شاید میں سن سکوں، ان کی آواز کی ایکو بہت زیادہ ہے۔ لیکن ایک بات میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ ابھی جو آپ نے ساری پچھلی بات کی، میرا تو خیال تھا کہ فیاض ایک بڑی انفارمڈ اور ایک ایجوکیٹڈ ڈسکشن میں انوالو ہوں گے، اور ہم ایک کمپیریٹیو انالیسس کرتے ہوئے آگے جائیں گے۔ بہرحال چلیں، ان کی مرضی تھی، وہ پولیٹیکل ریٹورک میں گئے تو یہ ان کی مرضی ہے، لیکن یہ میں آپ کو بتاؤں کہ پنجاب کی پولیسنگ کے حوالے سے بھی اب آپ اس بات کو دیکھ لیں کہ ان کی پرفارمنس کو گیج کریں کی پرفارمنس انڈیکیٹرز کے ساتھ۔ کیا پنجاب نے سی ٹی ڈی ٹیررزم ڈپارٹمنٹ جو بنایا ہے اس کی تعریف اگر کسی بھی چیز پہ آپ نے دیکھنی ہے تو قاضی فائز عیسیٰ رپورٹ آپ دیکھ لیں، پنجاب کی فرینزک سائنس لیبارٹری کو رپورٹ کو مان رہے ہیں آپ سر؟ سر پلیز ایز پنجاب گورنمنٹ ریپرزینٹیٹیو کیا آپ اس رپورٹ کو ان انٹائرٹی مان رہے ہیں؟ مان رہے ہیں کیونکہ فیڈرل گورنمنٹ نہیں مان رہی اس کو ابھی تک۔ حکومت نے ابھی ہائی کورٹ کے اندر اپنی رپورٹ پیش کر رہے ہیں۔ آپ ایسا کریں، دیکھیں بات سنیں فیاض یار، بات تو سن بھائی۔ I'm delighted اگر آپ اس کو مان رہے ہیں۔ آپ کی حکومت کی طرف سے ابھی ہائی کورٹ کے اندر ایک رپورٹ پیش ہوئی ہے جس کے مطابق 110% کرائم ریٹ بڑھ گیا ہے پنجاب کے اندر۔ آپ کی اپنی رپورٹ ہے، آپ کی اپنی رپورٹ ہے۔ آپ قاضی فائز عیسیٰ کی رپورٹ کو مانتے ہیں سر؟ یس اور نو؟ آپ دونوں بیک وقت بول رہے ہیں صاحب۔ قاضی فائز عیسیٰ، میں اکیلی بول رہی ہوں، دونوں اسٹوڈیوز میں بیٹھ صاحب میں اکیلی بول رہی ہوں، قاضی فائز عیسیٰ کی رپورٹ کو مانتے ہیں آپ سر؟ یس اور نو؟ آپ میری بات سنیں نا، دیکھیں میں آپ کو وہی بتانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ میں کیوں نہیں دوں گا فریحہ، آپ اگر جواب سنیں گی تو میں دوں گا۔ جی سر۔ میں قاضی فائز عیسیٰ کی رپورٹ میں پنجاب کے حوالے سے 2 باتیں کی گئی ہیں، مان رہے میں ہیں ان کا ذکر کر رہا ہوں۔ پوری رپورٹ کو مان رہے ہیں۔ کیا کسی اور
सब पूरी रिपोर्ट को मान रहे हैं? देखिए बात सुने, उस पे सूबाई हुकूमत बलूचिस्तान के कुछ तहफ़्फ़ुज़ात हैं, वो कहते हैं कि वो कहते हैं कि तहफ़्फ़ुज़ात राइट वर्ड नहीं है, उस पर हमारी कुछ ऐसी कंसर्न्स हैं जो हम कोर्ट में डिटेल देंगे जाके। सो मैटर इज सब जुडिस। मैं उसका वो पहलू जो मीडिया के अंदर रिपोर्ट किया गया और वो ऑन पर्पस रिपोर्ट किया गया, मैं उसके हवाले से बात करना चाहता हूं कि अगर काजी फाइज ईसा की रिपोर्ट के अंदर किन्हीं दो चीज़ों की तारीफ की गई तो एक तो पंजाब की पुलिसिंग के सिस्टम जिसमें सीटीडी है वो थी, और एक क्रिमिनल एविडेंस कलेक्शन की जो पंजाब की फोरेंसिक साइंस लेबोरेटरी है।